السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اے وارث پیغمبر اسلام خبردار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار الحاد کا یہ دور ہے اس دور سے ہوشیار احباب کی صورت میں نظر آئیں گے اغیار ہر بھیس میں نکلیں گے تیرے دل کے خریدار ہر بھیس میں نکلیں گے تیرے دل کے خریدار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار ہوشیار کی ہم رنگ زمین دام بچھا ہے سیاد تیری تاک میں مدت سے لگا ہے تیرے لیے دولت کا خزانہ بھی کھلا ہے خبردار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار ہاں دیکھ تجھے مال سے الفت تو نہیں ہے یہ علم تیرا بہر تجارت تو نہیں ہے شہرت کی تمنا میں ریاضت تو نہیں ہے مشہور نہ ہو جا جائے تو دنیا میری آدار مشہور نہ ہو جا جائے تو دنیا میری آدار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار شہرت کے لیے دین کی خدمت ہو غضب ہے پامال تیرے علم کی دولت ہو غضب ہے بدنام زمانہ تیری عظمت ہو غضب ہے رنگینی دنیا سے بھلا تجھ کو سروکار رنگینی دنیا سے بھلا تجھ کو سروکار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار خبردار تو دیکھ تیرا عزم جمع ہے کہ نہیں ہے پہلو میں تیرے قلب تپا ہے کہ نہیں ہے ملت کا غم سودا ہے کہ نہیں ہے ورنہ تجھے زیبا منہی واللہ یہ دستار ورنہ تجھے زیبا منہی
خبردار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار کچھ حسن عمل ساتھ ہو تقریر سے پہلے پہلے خود شرح تیری ذات ہو تفسیر سے پہلے گفتار ہے کردار ہو کردار ہی گفتار گفتار ہے کردار ہو کردار ہی گفتار اے وارث خبردار اے وارث پیغمبر اسلام خبردار لکھا ہے پیغام عمل خون جگر سے یہ نظم پیروئی ہے صداقت کے گوہر سے شوق نہ لوں اہل نظر سے رکھتا ہوں حقیقت میں دل زندہ و بیدار رکھتا ہوں حقیقت میں دل زندہ و بیدار اے وارث پیغمبر اسلام خبر خبردار ابھی تک آپ حضرات شوق اعظم مئوی کا لکھا ہوا یہ نغمہ توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرما رہے تھے مزید اچھے اشعار سننے کے لیے توفیق احمد یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ